이런 데 आज पंचमे 30 जनवरी और साल 2020 है। आप सुन रहे हैं रेडियो त्रंबेश उर्दू। मैं हूं मेरा बलोच, आपकी खिदमत में हाजिर हूं। रेडियो त्रंबेश के आज की न्यूज़ बुलेटिन में बलूचिस्तान के खबरों के साथ साथ इलाकाई और आलमी खबरें शामिल हैं। आइए खबरों के पहले हिस्से में बलूचिस्तान से मुतल्लिक खबरें सारिन बलोच से सुनते हैं। کیچ کے علاقے بلیدہ میں مسلح افراد اور پاکستانی خفیہ اداروں کی سرپرستی میں قائم ڈیتھ اسکواڈ کے کارندوں کے درمیان جھڑپ ہوا ہے۔ جھڑپ میں دو طرفہ جانی نقصان کی بھی اطلاع موصول ہوئی ہے۔ قابض پاکستانی فوج نے واشق کے علاقے راغے تنکی میں بدھ کی صبح آپریشن کر کے گھروں میں لوٹ مار اور توڑ پھوڑ کے بعد چار افراد کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام منتقل کر دیا ہے۔ حراست بعد لاپتہ ہونے والوں میں ظہور ولد صادق، رفیق ولد ماما نور، خدا رحیم ولد قادر بخش اور حامد ولد بدل شامل ہیں۔ بلوچستان کے کٹھ پتلی وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو نے ڈی آئی جی کوئٹہ عبدالرزاق چیما کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ منگل کے روز سی ٹی ڈی اور حساس اداروں نے پشین میں کامیاب کارروائی کر کے بم دھماکوں اور اغوا بلائے تاوان میں ملوث دو افراد کو فائرنگ کے تبادلے میں قتل کر دیا ہے۔ دوسری طرف خوزدار میں لیویز فورس کی فائرنگ سے ایک شخص ہلاک ہوا ہے۔ اطلاعات کے مطابق لیویز کی موبائل ٹیم معمول کی گشت پر خوزدار کے علاقے صالح آباد سے گزر رہی تھی۔ اس دوران ایک مشکوک شخص کو رکنے کا اشارہ کیا تو مشکوک شخص نے لیویز فورسز پر فائرنگ کر دی، جس پر لیویز اہلکاروں نے جوابی فائرنگ کر کے مشکوک شخص کو ہلاک کر دیا۔ مستونگ کے علاقے کونگڑ سے تعلق رکھنے والے چار سال سے لاپتہ شعیب احمد ولد غلام قادر شاوانی بازیاب ہو کر اپنے گھر پہنچ گئے ہیں۔ بلوچ نیشنل موومنٹ کے شہید رہنما ڈاکٹر منان بلوچ کی چوتھی برسی کے مناسبت سے ریڈیو سنگر کی جانب سے خصوصی نشریات کا آج سے اہتمام کیا جائے گا۔ خصوصی نشریات میں آزادی پسند بلوچ رہنما شہید ڈاکٹر منان بلوچ کی تعلیمات اور کردار سمیت اس کی شہادت کے بعد بلوچ تحریک آزادی پر پڑنے والے اثرات، نقصانات اور کامیابی کے پہلوؤں پر روشنی ڈالی جائے گی۔ خصوصی نشریات میں بی این ایم کے چیئرمین خلیل بلوچ، بزرگ بلوچ رہنما میر عبدالنبی بنگلزئی، قوم پرست رہنما اختر ندیم بلوچ، بی ایس او آزاد کے سابقہ چیئرپرسن کریمہ بلوچ، بی این ایم کے فارن سیکرٹری حمل حیدر بلوچ سمیت بی ایس او آزاد اور بی این ایم کے مرکزی اور عالمی رہنما اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ خصوصی نشریات تین حصوں پر مشتمل ہوں گے، جو سنگر میڈیا گروپ کی آفیشیل یوٹیوب چینل سنگر آن لائن پر نشر کیے جائیں گے۔ دوسری طرف بلوچ نیشنل موومنٹ کے مرکزی ترجمان نے ڈاکٹر منان بلوچ اور شہداء مستونگ کو خراج تحسین پیش کی ہے، اس واقعے سے متعلق حقائق بیان کیے ہیں۔ بی این ایم ترجمان کا تفصیلی بیان ہماری ویب سائٹ zrumbish.com پر موجود ہے۔ بی این ایم کے ترجمان نے تمام زونوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ 31 جنوری کو ڈاکٹر منان بلوچ اور ساتھیوں کی برسی کے موقع پر پروگرام اور ریفرنسز کا انعقاد کریں۔ اس سلسلے میں مرکزی سطح پر ایک آن لائن دیوان ہوگا، جس میں کئی رہنما اپنے خیالات کا اظہار کریں گے، اور اس دن سوشل میڈیا میں آئی ایم ڈاکٹر منان بلوچ اور شہداء مستونگ کے ہیش ٹیگ سے ایک آن لائن کیمپین چلایا جائے گا۔ ترجمان نے تمام سوشل میڈیا صارفین سے گزارش کی ہے کہ اس میں حصہ لے کر شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کی قتل و غارت کو دنیا کے سامنے آشکار کریں۔ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے چیئرمین نصر اللہ بلوچ نے ریڈیو زرمبش سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے حکومت بلوچستان کو شروع میں 110 لاپتہ افراد کے کیسز دیے تھے، اس کے بعد مرحلہ وار 50-50 افراد کی فہرست بنا کر مجموعی طور پر 450 لاپتہ افراد کی فہرست حکومت کو فراہم کی ہے۔ ان میں 250 افراد بازیاب ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جو افراد گزشتہ کئی سالوں سے لاپتہ ہے ان کی تعداد 50 کے قریب ہے، ان میں سے اب تک صرف 2 افراد بازیاب ہوئے ہیں۔ حکومت نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ جو لوگ کئی سالوں سے لاپتہ ہیں ان کو بھی بازیاب کیا جائے گا،
ہم نے حکومت سے مذاکرات کے دوران کہا تھا کہ ہماری فراہم کردہ فہرست پر اگر پیش رفت ہوگی تو ہم حکومت کو مزید لاپتہ افراد کی فہرست فراہم کریں گے۔ نصر اللہ بلوچ نے مزید کہا کہ ہم نے اب حکومت سے یہی مطالبہ کیا ہے کہ جو ہمارے پرانے لاپتہ افراد ہیں جن کی تعداد 50 ہے ان پر مثبت پیش رفت کرے تو ہم حکومت کو مزید لاپتہ افراد کی فہرست پیش کریں گے جو ہماری طرف سے تیار کی جا چکی ہے۔ بلوچستان حکومت نے تحصیل پسنی کے 36,000 سے زائد ایکڑ اراضی ڈپٹی کمشنر گوادر کے نام باقاعدہ منتقل کر دیے ہیں۔ مختلف علاقوں کے 19 موضعجات پر زمینداروں کے مالکانہ حقوق ختم کر دیے گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ بلوچستان کی انکوائری رپورٹ کے بعد اقدامات اٹھایا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر گوادر کے نام منتقل کی جانے والی زیادہ تر اراضی آئل ریفائنری میں آ رہی ہیں، تاہم مقامی زمینداروں نے فیصلے کو عدالت میں چیلنج کر دیا ہے۔ گزشتہ دنوں تربت اور گردنوا میں شدید بارش اور سیلاب سے متاثرہ افراد امداد نہ ملنے کے سبب شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ متاثرین کے مطابق اعلان کردہ ٹینٹ اور دیگر ضروری سامان متاثرین کو موصول نہیں ہو رہے ہیں، جبکہ متاثرین سرکاری دفاتر کے سامنے در بدر ہیں۔ بلوچ نیشنل موومنٹ کے سابق سیکرٹری جنرل اور بلوچ دانشور رحیم بلوچ ایڈوکیٹ نے پی ٹی ایم کے رہنما منظور پشتین کی پاکستانی فورسز کے ہاتھوں گرفتاری پر ٹویٹر پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ منظور پشتین کی گرفتاری حیرت کی بات نہیں ہے، بلکہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پختونخوا پر ایک مقبوضہ علاقے کی طرح حکمرانی کی جا رہی ہے اور اس کو چیلنج کرنے کے لیے پرامن جدوجہد کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ پختونخوا کے عوام کو پنجاب کے نوآبادیاتی اقتدار سے نجات کے لیے ایک مضبوط مزاحمتی تحریک کی ضرورت ہے۔ دوسری طرف نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی کے مرکزی ترجمان نے منظور پشتین کی گرفتاری کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ منظور پشتین پرامن جدوجہد کر رہے ہیں، ان کو گرفتار کر کے پرامن جدوجہد کو روکنے کی کوشش ہے۔ منظور پشتین پشتون قوم کی حقیقی ترجمانی کر رہے ہیں اور پشتون قوم کو یکجا کرنے اور ان کو شعور کی طرف راغب کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ این ڈی پی ہر اس شعوری عمل کی حمایت کرتی رہے گی جس میں مظلوم قوموں کی شناخت اور ساکھ کی بات ہو۔ ڈیرہ مراد جمالی میں ڈیرہ لا یار بائی پاس پر پولیس بس اور ٹو ڈی کار میں تصادم ہوا ہے۔ تصادم کے نتیجے میں پولیس اور قیدیوں سمیت 10 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ کھٹ پتلی اسپیکر بلوچستان اسمبلی عبدالقدس بزنجا کے خلاف ان کے آبائی علاقے میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ 2 درجن کے قریب مظاہرین نے اواران میں ہونے والی کرپشن اور قدس بزنجو کے خلاف نعرہ بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ قدس بزنجو الیکشن میں منتخب ہونے کے بعد اپنے حلقے کا دورہ تک نہیں کیا، اور ساتھ ہی مظاہرین نے مطالبہ کیا نیب اواران میں ہونے والے کرپشن کی تحقیقات کرے۔ مظاہرین نے الزام لگایا کہ گزشتہ 20 سالوں میں ایک پائی کا ترقیاتی کام نہیں ہوا ہے، جبکہ 70% اسکول اور صحت کے مراکز بند پڑے ہوئے ہیں۔ بلوچستان بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اور سیکنڈری ایجوکیشن نے میٹرک کے سالانہ امتحانات کی تاریخ کا اعلان کیا ہے، جو بلوچستان بھر میں 18 فروری سے شروع ہوں گے۔ بلوچستان بورڈ کے چیئرمین پروفیسر محمد یوسف بلوچ کے مطابق میٹرک کے امتحانات کی تیاریاں مکمل ہیں۔ بلوچستان بھر میں 400 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ یہ تھی سارن بلوچ، اور اب علاقائی اور عالمی خبریں حکیم بلوچ پیش کریں گے۔ بندوبست پاکستان خیبر پختونخوا میں باجوڑ کی تحصیل ماموند میں بارش کے باعث چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 7 افراد ہلاک جبکہ 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق یہ واقعہ ماموند کے علاقے بدان میں پیش آیا ہے۔ مرنے والوں میں 5 بچے بھی شامل ہیں جبکہ 5 بچے زخمی بھی ہو گئے ہیں۔ منظور پشتین کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کرنے والے رکن قومی اسمبلی اور پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنما محسن داور کو اسلام آباد سے گرفتاری کے چند گھنٹے بعد رہا کر دیا۔
रिहाई के बाद समाजी राबतों की वेबसाइट ट्विटर पर सिलसिलावार ट्वीट में मोहसिन दावर ने कहा है कि मंजूर पश्तीन की गिरफ्तारी के खिलाफ दुनिया भर में होने वाली पीटीएम के मुजाहरों में एक भी पुरतशद वाकया सामने नहीं आया और मैंने इस्लामाबाद में होने वाली एहतजाज में शिरकत की और यहाँ के मुजाहरीन दूसरे मुकाम की तरह पुरअमन थे। ताहम रियासत ने एक बार फिर हमें याद दिलाया कि इनके नजदीक हमारे हकूक की कोई अहमियत नहीं है। अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सदर असफ़ यार वली खान ने रुकन कौमी असम्बली मोहसिन दावर समेत दीगर सियासी कारकुनान की गिरफ्तारी को हुकूमत की आमिराना पॉलिसी करार देते हुए कहा है कि क्या पख्तून अपने हकूक के लिए आवाज नहीं उठाएंगे? अपने हकूक के लिए पुरअमन एहतजाज करने वालों को गिरफ्तार किया जाएगा? अपने हकूक के लिए आवाज उठाने वालों के साथ नामुनासिब रवैया अख्तियार करने वाले पख्तूनों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? का कहना था कि पख्तूनों के साथ रवा रखा जाने वाला ये रवैया मुल्क के लिए खतरनाक साबित होगा। चीन में कोरोना वायरस से हलाक होने वाले अफराद की तादाद 132 जबकि मुतासरीन की तादाद 6,000 से तजावुज कर गई है। आलमी मीडिया के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान चीन में 26 मजीद अफराद की कोरोना वायरस के सबब हलाकत की तस्दीक हो चुकी है जबकि पिछले 2 दिनों में चीन भर में मजीद 1,459 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है और अब मजमूई तौर पर 6,000 से ज्यादा अफराद इस वायरस से मुतासर हो चुके हैं। अब तक तमाम हलाकतें ओभाई में हुई जिसका सदर मुकाम वुहान शहर है। जबकि पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान के मुआवन खसूसी सैयद डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा है कि चीन के वुहान शहर में 4 पाकिस्तानी तलबा में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। डॉक्टर जफर मिर्जा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि मेरा वजारत खारजा और चीन में पाकिस्तानी सफारतखाने से रब्ता है। चीन में तमाम पाकिस्तानी तलबा से पाकिस्तानी सफारतखाने का अमला मुस्तकिल रब्ते में है। शुमाली अफगानिस्तान में तालिबान के एक पुलिस बेस पर हमले में 11 अहलकार हलाक हो गए हैं। बगलान सूबे की कौंसल के रुकन महबूबुल्ला गफ्फारी ने कहा है कि शिद्दत पसंदों ने पहले बेस के करीब चेक पोस्ट को उबूर किया है और बाजायर वो बआसानी बेस में दाखिल हो गए क्योंकि उनके मददगार पुलिस एहलकार ने उनके लिए दरवाजे खोल दिए थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरक वस्ता में कयाम अमन के लिए अपना मंसूबा पेश कर दिया है जिसमें यरूशलम को इसराइल का गैर मुनकसिम दारुलहुकूमत रखने का अहद शामिल है। मशरक वस्ता के लिए सदर ट्रंप के अमन मंसूबों में फलस्तीनी रियासत के कयाम की बात की गई है और साथ ही इसराइली नौआबादियों को तस्लीम करने का इशारा भी दिया गया है। सदर ट्रंप ने अपने मंसूबे को हकीकत पसंदाना दो रियासती हल करार देते हुए कहा है कि इसराइलियों या फलस्तीनियों को अपने घरों से बेदखल नहीं किया जाएगा। अमरीकी सदर की तरफ से जारी करदा मशरक वस्ता के अमन मंसूबा डील ऑफ द सेंचुरी पर फलस्तीनियों की जानिब से सख्त रद्द अमल सामने आया है। फलस्तीनी अथॉरिटी के सरबराह महबूब अब्बास और हमास ने अमरीकी अमन प्रोग्राम को अक्सर मुस्तरद करते हुए इसे फलस्तीनी कौम के बुनियादी हकूक पर डाका डालने की नई चाल करार दिया है। फलस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मशरक वस्ता अमन मंसूबे को मुस्तरद करते हुए कहा है कि ये कोई अमन प्रोग्राम नहीं बल्कि अमन के नाम पर फलस्तीनी कौम से एक धोखा है जिसे कोई फलस्तीनी कबूल नहीं करेगा। जबकि फलस्तीनी तंजीम हमास ने अमरीका के अमन मनसूबे को पहले ही मुस्तरद कर दिया था। अमरीकी सदर के मंसूबे की तफसीलात सामने आने के बाद अम्मास ने एक बयान में कहा है कि वो फलस्तीनी कौम के साथ मिलकर अमरीका के अमन मंसूबे को नाकाम बनाएगी। जबकि फलस्तीनी तंजीम हम्मास ने अमरीका के अमन मंसूबे को पहले ही मुस्तरद कर दिया था। अमरीकी सदर के मंसूबे की तफसीलात सामने आने के बाद हम्मास ने एक बयान में कहा है कि वो फलस्तीनी कौम के साथ मिलकर अमरीका के अमन मंसूबे को नाकाम बनाएगी। हम्मास के सियासी शोबे के सीनियर रुकन खलील अरहिया का कहना था कि हम अल कुद्दुस के बगैर फलस्तीनी रियासत के वजूद को कबूल नहीं करेंगे। ईरान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पेश किए गए फलस्तीन इसराइल अमन मंसूबे की मजम्मत की है और कहा है कि सदी की सबसे बड़ी गद्दारी है। यह अमरीका का फलस्तीनियों पर मुसल्लत करता शर्मनाक और नाकाम मंसूबा है। इस हवाले से अरब लीग का कहना था कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मंगल के रोज ऐलान करदा अमन मंसूबे में फलस्तीनियों के हुकूक पामाल किए गए हैं। अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल अहमद अबू अल गैस के मुताबिक
فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کے بیچ منصوبے کے ابتدائی مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس میں فلسطینیوں کے قانونی حقوق کو بڑے پیمانے پر برباد کیا گیا ہے۔ تاہم ابو الغیث نے واضح کیا ہے کہ ہم امریکی ویژن کا باریکی سے جائزہ لینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد اور خصوصی مشیر جیرڈ کنس نے کہا ہے کہ اگر فلسطینی مذاکرات کی میز پر بیٹھتے ہیں تو کل وہ اپنی ریاست تشکیل دے سکتے ہیں۔ جیرڈ کنس نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مشرقی وسطی میں ٹرمپ کے امن منصوبے کی بدولت پہلی بار اسرائیل نے دو ریاستی حل کا تصور قبول کیا ہے۔ بھارت میں ٹریفک کے المناک حادثے میں 26 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے ہیں، جن میں ایک 7 سالہ بچی بھی شامل ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ممبئی سے 250 کلومیٹر کی دوری پر واقع ناسک ڈسٹرکٹ میں یہ ٹریفک حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک بس ایک رکشے سے ٹکرانے کے بعد کنویں میں گر گئی۔ بھارتی سپریم کورٹ نے 2002 کے گجرات فسادات میں ملوث 17 مجرموں کو مشروط ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے، تاہم ان مجرموں کے گجرات میں داخلے پر پابندی ہوگی۔ بھارتی سپریم کورٹ نے مجرموں کو دو گروہوں میں تقسیم کر کے گجرات سے دور دراز کے علاقوں میں بھیجنے کا حکم دیا ہے۔ امریکہ کے محکمہ دفاع پینٹاگون نے کہا ہے کہ امریکی فوج کے ان 50 اہلکاروں میں دماغی چھوٹوں کی تشخیص ہوئی ہے جو عراق میں واقع امریکہ کے فوجی اڈے پر موجود تھے، جس پر رواماں ایران نے بیلسٹک میزائل فائر کیے تھے۔ منگل کو پینٹاگون کے ترجمان لیفٹیننٹ کرنل تھامس کیمپ بیل نے اپنے ایک بیان میں انکشاف کیا تھا کہ ایران کے میزائل حملے میں اب تک 50 امریکی فوجیوں میں دماغی چھوٹوں کی تشخیص ہوئی ہے۔ ترکی کے دو بحری جہاز ترک فوجیوں کو لے کر بدھ کی صبح لیبیا کے دارالحکومت ترابلس کی بندرگاہ پہنچ گئے ہیں۔ مذکورہ دونوں جنگی جہازوں کے ساتھ ایک کارگو جہاز بھی تھا، جس میں سے فوجی ٹینکوں اور ٹرکوں کو بندرگاہ پر اتارا گیا ہے۔ ترکی کے صدر طیب اردوان کی جانب سے لیبیا میں وفاق حکومت کی سپورٹ کا ارادہ رکھنے کے اعلان کے بعد یہ اپنی نوعیت کی پہلی پیش رفت ہے۔ دوسری طرف برلن کانفرنس میں اردوان نے باور کرایا تھا کہ وہ لیبیا میں مداخلت نہیں کریں گے اور نہ ہی ترک فوجیوں یا اجرتی جنگجوؤں کو وہاں بھیجیں گے۔ بر اعظم امریکہ کے ممالک جمیکا اور کیوبا کے درمیانی علاقے میں شدید زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے سے کئی عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے۔ حکومتوں کی طرف سے زلزلے کے بعد سونامی وارننگ جاری کر دی گئی ہے، جبکہ زلزلے کا مرکز جمیکا کے ساحلی علاقوں کے قریب تھا۔ زلزلے کی شدت 7.7 ریکارڈ اور زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے باعث عمارتیں بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ برطانیہ نے 5G نیٹورکس میں چینی کمپنی واوے کو امریکی دباؤ کے باوجود محدود پیمانے پر کام جاری رکھنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کے علاوہ کمپنی اس نظام کے بیرونی حصے کے 35% تک حصے میں کام کرے گی۔ اس میں ریڈیو ماسک کہلانے والا حصہ بھی شامل ہے۔ البتہ کمپنی جوہری اور فوجی تنصیبات کے قریب کام نہیں کر سکے گی۔ آج کی نیوز بلٹن کا یہی پر اختتام ہوتا ہے۔ آپ سن رہے تھے ریڈیو سرمبش سے خبریں، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔